वेलकम बैक। और खबर है विमेन्स T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान बामुकाबला भारत के हवाले से। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 6 विकेट से कामयाबी हासिल कर ली। भारत ने 106 रन का हदफ 19वें ओवर में हासिल किया। शेफाली वर्मा के 32 रन और जमीमा रोड्रिग्स के 23 रन वो नुमाया रही हैं। 23 रन बना के भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 6 विकेट से कामयाबी हासिल कर ली। विमेन्स T20 वर्ल्ड कप पाकिस्तान बामुकाबला भारत। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 6 विकेट से कामयाबी हासिल की है। भारत ने 106 रन का हदफ 19वें ओवर में हासिल कर लिया। शेफाली वर्मा ने 32 रन बनाए जबकि जमीमा ने 23 रन बनाए हैं। भारत ने पाकिस्तान के खिलाफ 6 विकेट से कामयाबी हासिल कर ली है। अली अमीन गंडापुर कल केपी हाउस से भाग गए। वीडियोज और तस्वीरें मौजूद हैं। वजीर दाखिला मोहसिन नकवी कहते हैं वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा इस वक्त किसी की हिरासत में नहीं। कई मुकामात पर छापा मारा गया लेकिन वो नहीं मिले। जहां कहीं भी मिलेंगे पुलिस अपनी कार्रवाई करेगी। पुलिस एहलकार के कत्ल में जो मुलव्विस है कोई नहीं बचेगा। वो हमारी हिरासत में है ना, वो पाकिस्तान के किसी इदारे की हिरासत में है। जिस टाइम रेड अभी शुरू हो रहा था उस टाइम पे वो मेन दरवाजे से भाग गए थे। उसकी सारी एविडेंस हमारे पास मौजूद है। उनकी भागते हुए तस्वीरें भी मौजूद हैं। इस्लामाबाद पुलिस उनको जरूर ढूंढ रही है। हमने 2-3 रेड्स कंडक्ट किए थे। रात भी जहाँ पे हमें शक था कि वो मौजूद होंगे वो वहाँ पे नहीं थे। काफी हद तक नाकाबंदी की हुई है। जहाँ पे भी हमें मिले वो डेफिनेटली जो पुलिस की रिक्वायरमेंट है वो पूरी होगी। जो भी इस शहीद के कत्ल में मुलव्वस है उनमें से कोई भी नहीं बचेगा। खैबर पख्तूनख्वा के मुशीर इत्तलात बैरिस्टर सैफ कहते हैं वजीर आला की गुमशुदगी पर वजीर दाखिला की लाइल्मी ड्रामे के सिवा कुछ नहीं। एक बयान में उन्होंने कहा कि केपी हाउस में तोड़फोड़ सबूत है। वजीर आला को जबरदस्ती हिरासत में लिया गया। मुंतखब वजीर आला पर हमला फेडरेशन पर हमला है। टूटी खिड़कियां दरवाजे जमहूरियत फेडरेशन के मुंह पर तमाचा है। बैरिस्टर सैफ ने यह भी कहा कि केपी हाउस में तोड़फोड़ की मुरम्मत नहीं होगी। इमारत को तलबा के लिए महफूज किया जाएगा। बैरिस्टर सैफ का कहना था वजीर आला की जबरी गुमशुदगी गैर मुल्की मेहमानों को क्या पैगाम मिलेगा, गैर मुल्की क्या सोचेंगे, पाकिस्तान में कैसी जमहूरियत है। इस्लामाबाद में पुरतशद्दुद एहतजाज करने वालों के खिलाफ 10 FIR दर्ज। 120 अफगान शहरियों समेत 878 मुजाहिरीन धर लिए गए। गिरफ्तार अफराद में खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के एहलकार भी शामिल हैं। IG इस्लामाबाद पुलिस अली नासिर रिजवी कहते हैं ये एहतजाज नहीं, इस्लामाबाद पर हमला था। हमला करने और कराने वाले कैफरे किरदार तक पहुंचेंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा कि इस तकरीबकारी में खैबर पख्तूनख्वा के सरकारी वसाइल इस्तेमाल किए गए। केपी पुलिस के एहलकार भी एहतजाज में शरीक थे। नहीं था सिर्फ वो बेसिकली इस्लामाबाद के ऊपर वो एक दावा था, वो एक हमला था। उस चढ़ाई के प्रोग्राम को चीफ मिनिस्टर केपी के कर रहे थे। पुलिस की हिरासत में नहीं है। जहाँ तक हमने ये चीज चेक की है कि कोई और लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी है हिरासत में नहीं है। सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये है इसमें केपी के पुलिस के न सिर्फ सरकारी वसाइल बल्कि वेपन इस्तेमाल और वो इस्तेमाल केपी के पुलिस के जवानों के जरिए भी करवाए गए। हमने जो अरेस्ट किए हैं इनमें 8 सर्विंग केपी के पुलिस के जवान भी हैं। अभी तक हमने 878 शरपसंद गिरफ्तार किए हैं जिनमें से 120 अफगान नेशनल्स हैं। हमने 8 थानों में 10 FIRs दी। जो FIRs हैं वो दहशतगर्दी के मुकदमात में दी गई हैं। अब हम ऑफेंसिव जा रहे हैं। इस्लामाबाद के अंदर जो हाइड आउट्स हैं जहां से ये निकलते हैं वहां पर जा रहे हैं। क्यों हम इंतजार करें कि दे विल कम एंड दे विल अटैक ऑन अस। हम उनकी तरफ जा रहे हैं डेफिनेटली। अमित शाह की फैमिली को भी बता रहा हूं और इस्लामाबाद पुलिस को भी जिन्होंने ये किया, जिन्होंने करवाया और जो इसके मुजब बने। इट विल बी डन और इसमें किसी किस्म की कोई लेक्सिटी नहीं होगी। अली अमीन गंडापुर की गुमशुदगी का मामला केपी इजलास कुछ देर बाद शुरू होगा। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में PTI पार्लिमानी पार्टी का अहम इजलास भी हुआ। जराये के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी के इजलास में आइंदा का लाहे अमल भी गौर किया गया। असेंबली इजलास में अरकान की तकरीर के बाद करारदाद पेश होगी। पार्लिमानी पार्टी इजलास में स्पीकर को इख्तियारात इस्तेमाल करने की हिदायत की गई। PTI कारकुनों की बड़ी तादाद असेंबली की गैलरी पहुंच गई। अली अमीन गंडापुर को रिहा करो के नारे गूंजते रहे। वज़ीर आला केपी अली अमीन गंडापुर की बाजियाबी के लिए वकील की जानिब से तौहीन अदालत की दरखास्त तैयार कर ली गई। वकील की जानिब से चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट से आज ही समाअत की इस्तदा की जाएगी। मौक़िफ़ अपनाया, सूबे के वज़ीर आला को अगवा किया गया। इस्लामाबाद केपी हाउस का गैर कानूनी मुहासरा किया गया। पेशावर हाई कोर्ट ने वज़ीर आला केपी को हिफाजती जमानत दी है।
درخواست میں وفاقی وزیر داخلہ، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب، ڈی جی ایف آئی اور دیگر کو فریق بنایا گیا ہے۔ تحریک انتشار کا مقصد سسٹم ڈی ریل کرنا تھا، پولیس نے کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا۔ انتشاریوں نے پولیس اہلکار حمید شاہ کو اغوا کیا، تشدد کر کے مار دیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں سمجھ میں نہیں آتا احتجاج کے دوران ریسٹ ہاؤس کون جاتا ہے؟ جو لوگوں کو ساتھ لے کر آیا گنڈا پور وہ کہاں غائب ہو گیا؟ سوال اٹھتا ہے وہ کے پی ہاؤس اسلام آباد کیوں گئے؟ کو ہاتھ تک نہیں لگایا، مگر عبد الحمید شاہ کو انہوں نے کڈنیپ کیا، بری طرح مارا پیٹا۔ جو احتجاج کے لیے لوگوں کو لے کے آیا تھا اسلام آباد، گنڈا پور گیا کہاں پہ؟ احتجاج کے دوران ریسٹ ہاؤس میں کون جاتا ہے؟ پہلا سوال یہ ہے کہ کے پی ہاؤس جانے کی کیا منطق تھی؟ پھر اس کے بعد روپوش ہو جانا، چھپ جانا، ایک مسٹری کریٹ کر دینا۔ یہ پہلے بھی آئے اور سنجانی پر بھی انہوں نے پولیس پر پتھراؤ کیا۔ یہ آئے تھے اسلحے سے لیس، گلیلوں سے لیس، کرینے ساتھ لے کر آئے تھے، کیونکہ ان کا مقصد تھا کہ لاشیں گریں۔ مقصد یہ تھا کہ کوئی ایسا واقعہ کیا جائے جس سے ملک کے اندر ترقی کا جو سفر ہے وہ سیبوٹاج ہو جائے، یہ پھر سسٹم ڈی ریل کیا جائے۔ اسلام آباد پولیس کے شہید کانسٹیبل عبد الحمید شاہ کی نماز جنازہ ڈی چوک پر ادا کر دی گئی۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی، گورنر خیبر پختونخوا، آئی جی اسلام آباد، آئی جی پنجاب، پولیس افسران اور اہلکاروں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پولیس کے دستے نے سلامی دی۔ پولیس اہلکار عبد الحمید مظاہرین کے پتھراؤ سے زخمی ہوا تھا، آج زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے شہید ہو گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے ملوث تمام افراد کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ہدایت کی ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اعلان کیا کہ شہید کے ایک بیٹے کو پولیس میں ملازمت دی جائے گی، اہل خانہ کو پلاٹ بھی دیا جائے گا۔ حکومت نے لواحقین کو شہدا پیکج دینے کا اعلان بھی کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا خود ساختہ روپوش ہیں، مزے لوٹ رہے ہیں اور وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں۔ ان کی کوشش ہے بانی پی ٹی آئی جیل سے باہر نہ آئے۔ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں گورنر راج لگانا مرکز کی ثوابدید ہے، وہ بہتر سمجھتا ہے مسئلے کا حل کس میں ہے۔ اب اس وقت خود ساختہ روپوشی میں ہے، مزے لوٹ رہے ہیں، وکٹ کے دونوں طرف کھیل رہے ہیں۔ پی ٹی آئی بھی ڈھونڈ رہی ہے ان کو، سنے کہ گاڑی کی ڈگی میں غائب ہو جاتے ہیں۔ اس وقت میرا صوبہ خیبر پختونخوا آگ کی ہولی میں کھیل رہے ہیں۔ جہاں تک گورنر راج کا مسئلہ ہے آئین میں موجود ہے، اگر گورنر راج لگے گا تو وہ مرکز اس کا پروگیٹو ہے۔ اگر وہ سمجھتے ہیں کہ گورنر راج اس مسئلے کا حل ہے تو وہی بہتر سمجھتے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کی بازیابی کے لیے وکیل کی جانب سے توہین عدالت کی درخواست تیار کر لی گئی ہے۔ وکیل کی جانب سے چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے آج کی سماعت کی استدعا کی جائے گی۔ موقف اپنایا، صوبے کے وزیر اعلیٰ کو اغوا کیا گیا۔ اسلام آباد کے پی ہاؤس کا غیر قانونی محاصرہ کیا گیا۔ پشاور ہائی کورٹ نے وزیر اعلیٰ کے پی کو حفاظتی ضمانت دی ہے۔ اور ابھی آپ کو اپڈیٹ کریں کہ وزیراعظم شہباز شریف کی وزیر داخلہ محسن نقوی سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس ملاقات میں موجودہ صورتحال پر گفتگو کی گئی ہے۔ وزیراعظم سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے ملاقات کی۔ محسن نقوی نے اسلام آباد کی تازہ ترین صورتحال پر بریف کیا اور وزیراعظم نے کہا کہ دھاوے کو ناکام بنانے میں اسلام آباد پولیس نے شاندار کردار ادا کیا۔ پاک فوج، پنجاب پولیس رینجرز نے کلیدی کردار ادا کیا۔ وزیر اعظم نے وزیر داخلہ اسلام آباد انتظامیہ اور پولیس کی ستائش بھی کی اور وزیر اعظم کی جو یہ اہم ملاقات ہوئی ہے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی سے اور اسلام آباد کی جو صورتحال تھی موجودہ اور گزشتہ اس صورتحال کے حوالے سے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے وزیر اعظم شہباز شریف کو اپڈیٹ کیا ہے۔ پیپلز پارٹی کبھی نہیں چاہے گی کسی صوبے میں گورنر راج لگے، لیکن آئین میں جو چیز موجود ہے اس پر عمل بھی ہو سکتا ہے۔ سندھ کے وزیر بلدیات سعید غنی کہتے ہیں علی امین گنڈا پور کو مینڈیٹ اس لیے نہیں ملا کہ کبھی پنجاب اور کبھی اسلام آباد پر چڑھائی کریں۔ بھی یہ نہیں چاہے گی کہ کسی صوبے میں گورنر رول لگے۔ ہم نے 18ویں ترمیم میں گورنر رول کے کچھ پیمانے طے کروا دیے ہیں جس کی وجہ سے کوئی آسان کام نہیں ہے۔ علی امین گنڈا پور وزیر اعلیٰ سے زیادہ پی ٹی آئی کے کوئی کارکن کے طور پر شاید ایکٹ کر رہے ہیں۔ مینڈیٹ اس لیے تو نہیں دیا ان کو کہ آپ کبھی پنجاب پہ چڑھائی کرو، کبھی اسلام آباد پہ چڑھائی کرو۔ گورنر رول آخری اقدام ہو سکتا ہے، یہ مسلم لیگ نون کی حکومت کے خلاف نہیں، ملک کے خلاف سازش ہے جو عمران خان کر رہا ہے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک۔ اسرائیل کا بیروت پر بڑا حملہ، متعدد عمارتیں ملیامت۔ اسرائیلی حملوں کے بعد سے گزشتہ رات اب تک کی بدترین رات تھی۔
لبنان کے مختلف علاقوں میں دھماکے ہوتے رہے. وحشیانہ حملوں سے 24 گھنٹے میں 23 شہری شہید، 90 سے زیادہ زخمی ہو گئے. حزب اللہ نے جوابی کارروائی کرتے ہوئے اسرائیلی شہر کریات شمونہ اور حیفا پر درجنوں راکٹ برسا دیے. کئی مقامات پر آگ لگ گئی. حزب اللہ نے سرحدی جھڑپوں میں 25 اسرائیلی فوجی افسروں اور اہلکاروں کو ہلاک اور 130 کو زخمی کرنے کا دعویٰ کیا ہے، جس پر اسرائیل کا ابھی تک کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا. اسرائیلی فوج نے دیار البلح میں مسجد پر بمباری کر دی. 24 فلسطینی شہید ہو گئے. مسجد میں بے گھر افراد نے پناہ لے رکھی تھی. اسرائیلی طیاروں نے شمالی علاقوں پر بھی بم برسائے جس میں 11 افراد شہید ہوئے. بیت اللحیہ میں اسرائیلی فوج نے گھر پر بمباری کی. 9 مولود سمیت 2 افراد شہید ہوئے. 24 گھنٹے میں اسرائیلی حملوں میں 50 فلسطینیوں نے جام شہادت نوش کیا. امریکی سیکریٹری خارجہ اینٹونی بلنکن نے قطر، فرانس اور سعودی ہم منصب سے ٹیلی فون پر بات کی. سعودی وزیر خارجہ نے خطے میں کشیدگی کم کرنے پر زور دیا. قطری وزیر خارجہ نے کہا جنگ بندی کے لیے کوششیں تیز کرنا ہوں گی. ملین مارچ پوری امت کی جانب سے اظہار یکجہتی ہے. فلسطین کے مجاہدوں، تم بہت بڑی طاقت سے لڑ رہے ہو. امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا کراچی میں غزہ مارچ سے خطاب. کہا اسرائیل سب سے بڑا دہشت گرد ہے، اس کی پشت پناہی کرنے والا امریکہ بھی بڑا دہشت گرد ہے. 43,000 لوگ غزہ میں شہید ہو چکے ہیں، جن میں 30,000 سے زائد عورتیں اور بچے ہیں. مسلمان ممالک اپنا رول ادا نہیں کر رہے. پوری امت کی طرف سے اظہار یکجہتی ہے. فلسطین کے مجاہدوں، ایک بہت بڑی طاقت سے لڑ رہے ہو. اسرائیل خود سب سے بڑا دہشت گرد ہے اور اس کی پشتیبانی کرنے والا امریکہ بھی ایک بڑا دہشت گرد ہے. 43,000 لوگ غزہ میں شہید ہوئے ہیں، 30,000 سے زائد بچے اور عورتیں ہیں. مسلمان ممالک جو عرب ممالک ہیں وہ اپنا رول ادا نہیں کر رہے ہیں. ہماری یہ فوجیں، ہمارے یہ ممالک، ہمارے یہ حکمران اسرائیل کے خلاف کھڑے نہیں ہوتے. مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے کراچی میں جماعت اسلامی کا الاقصی ملین مارچ لاکھوں شہریوں کے ساتھ دیگر مذہبی اور سیاسی جماعتوں نے بھی شرکت کی ہے. مزید تفصیلات جانتے ہیں فیض اللہ سے. بتائیے فیض اللہ. اسلامی نے شارع فیصل پر آج الاقصی ملین مارچ کا اعلان کیا تھا اور اس مارچ میں جماعت اسلامی کے کارکنوں کے علاوہ پیپلز پارٹی، پی ٹی آئی اور دیگر سیاسی اور مذہبی جماعتوں کے کارکن بھی شریک ہوئے. پیپلز پارٹی کے کارکن نثار کھوڑوں کی سربراہی میں آئے. اس مارچ کے حوالے سے شارع فیصل کو بینرز اور فلسطین اور پاکستان کے جھنڈوں سے سجایا گیا تھا. یہاں پر جماعت اسلامی کے کارکنوں کی بڑی تعداد موجود رہی. اس مارچ سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کے مرکزی امیر حافظ نعیم الرحمان کا کہنا تھا کہ فلسطین کے کوز کے اوپر پاکستان کی تمام سیاسی جماعتیں ایک ہیں اور وہ متحد ہو کر پیغام دینا چاہتی ہیں کہ پاکستانی قوم اس مسئلے پر ایک ہے. اس کے ساتھ ساتھ نثار کھوڑوں نے عالمی دنیا سے اپیل کی کہ وہ اس مسئلے پر اپنی بے حسی ختم کریں. اس کے ساتھ ساتھ اس احتجاج میں تاجروں اور وکلا کے نمائندوں نے بھی شرکت کی. ان کی جانب سے بھی اس مارچ میں احتجاج ریکارڈ. واپس آئیں گے اس بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. کوئٹہ میں ضلع انتظامیہ کی جانب سے زمین واگزار کرنے کی کارروائی کے دوران فائرنگ سے 4 افراد جاں بحق 9 زخمی ہو گئے. علاقہ مکینوں نے میتیں رکھ کر بلیلی کسٹم چوک پر دھرنا دے دیا. ڈپٹی کمشنر کوئٹہ سعد بن اسد کا کہنا ہے عدالتی احکامات پر افغان مہاجرین کی غیر قانونی آبادی ہٹانے کے لیے کارروائی کی گئی. اس دوران اسسٹنٹ کمشنر اور ان کی ٹیم پر فائرنگ کی گئی. فائرنگ کے نتیجے میں 4 افراد جاں بحق ہوئے. مظاہرین کہتے ہیں پولیس کی فائرنگ سے ان کے لوگ جاں بحق ہوئے. مظاہرین ملوث افسران اور اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کر کے کارروائی کا مطالبہ کر رہے ہیں. کراچی کے علاقے شیر شاہ میں سی ٹی ڈی کے مبینہ مقابلے میں 2 ملزمان ہلاک ہو گئے. پولیس کا کہنا ہے ہلاک دہشت گرد ڈی ایس پی علی رضا کے قتل میں ملوث تھے. ان کا تعلق کالعدم تنظیم سے تھا. کراچی میں منوڑا کے ساحل پر ڈوبنے والے 4 میں سے ایک نوجوان کو تاحال نہیں ڈھونڈا جا سکا ہے. جہاں بھاگ تینوں بہن بھائی طالب علم تھے. اہل خانہ کہتے ہیں سمندر کنارے ریسکیو کی ناکافی سہولتوں کے باعث نقصان زیادہ ہوتا ہے. رپورٹ کر رہے ہیں عدنان راجپوت. مناظر دستگیر سوسائٹی کے اس گھر کے ہیں جہاں کے 4 مکین سمندر میں ڈوب کر خالق حقیقی سے جا ملے. علاقے میں سوگ کی فضا قائم ہے. لواحقین کہتے ہیں ڈوبنے والے تینوں بہن بھائی کے والد ارشد امام کی 3 ہی اولادیں تھیں جبکہ ان کے داماد کی لاش کی تلاش جاری ہے. چاروں جو ہے اس حادثے میں جو ہے وہ انتقال کر گئے اور ابھی تک جو ہے داماد کی باڈی مل نہیں پائی ہے.
मगर तीनों बच्चों की बॉडी रिकवर हो गई है। उर्सा का कहना है कि इस तरह के वाकयात से निमटने के लिए साहिल समंदर पर रेस्क्यू के बेहतरीन इंतजामात होने चाहिए ताकि लोगों की जिंदगियों को बचाया जा सके। कोई ऐसी सिस्टम नहीं है, कोई वॉशरूम तक तो बनाए हुए नहीं है वहाँ पर गवर्नमेंट की तरफ से, तो ये रेस्क्यू सिस्टम कहाँ से बनाएंगे। लवाहिकीन के मुताबिक साहिल समंदर पर रफाई इदारों के रजाकार बगैर किसी हुकूमती सरपरस्ती अपनी मदद आप के तहत इमदादी कार्रवाइयाँ करते हैं। कैमरामैन जिशान मरगूब के साथ अदनान राजपूत, ARY न्यूज कराची। वर्ल्ड मेमन ऑर्गेनाइजेशन की 22वीं सालाना मीटिंग के दूसरे रोज की सदारत WMO के सदर सलमान इकबाल ने की। WMO के पाकिस्तान, भारत, जनूबी अफ्रीका, मिडल ईस्ट, अमरीका, UK, यूरोप, श्रीलंका चैप्टर्स, ग्लोबल लेडीज विंग और ग्लोबल यूथ विंग के सदूर और चेयरपर्सन्स ने सालाना रिपोर्ट पेश की, जिनमें गुज़श्ता साल की कारकर्दगी और आइंदा मंसूबों के बारे में आगाह किया। सदर WMO सलमान इकबाल, सेक्रेटरी जनरल बशीर सत्तार और दीगर ने कारकर्दगी पर इत्मीनान का इजहार करते हुए तजावीज़ दी। सलमान इकबाल ने हिदायत की तालीम, सेहत और हाउसिंग को तरजीह दी जाए। ग्लोबल लेडीज विंग और ग्लोबल यूथ विंग के लिए भी अहम फैसले किए गए। ट्रेजरर वसीम आदिल ने सालाना ऑडिट रिपोर्ट का जायजा पेश किया। AGM के आखिरी रोज WMO के तमाम अरकान और ओहदेदारान लेस्टर जाएंगे, जहां पर मेमन एसोसिएशन की जानिब से दोहराने का एहतमाम किया गया है। साल पहले जब मैंने सदारत ली थी तो हमने एक एजेंडा बनाया था कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन था, जो 22 साल पहले बना था हमारे फोरफादर्स ने, जो मेरे अंकल हाजी अब्दुल रज़ाक साहब ने जो बनाया था, तो उनका ड्रीम ये था कि कोई मेमन, कोई मुसलमान एजुकेशन के बगैर, हेल्थ के बगैर और हाउसिंग के बगैर ना रहे। इस दफा हमने इस साल का जो पूरा हमने प्लान बनाया है वो सिर्फ एजुकेशन में बनाया है। पूरी फैमिली को हम सपोर्ट करेंगे कि उसका बच्चा या इसके बच्चे जाके एजुकेशन ले सके। मेमन एजुकेशन मॉनिटरी फंड विल सपोर्ट ऑल द मेमन्स अराउंड द वर्ल्ड एंड पाकिस्तान। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये कह सकता हूँ आज कि हमने तकरीबन 500 करोड़ 5 बिलियन रुपए हमारे डोनर्स ने 50 डोनर्स ने जमा कर लिए। 22nd WMO की AGM में हमने 2 प्रोजेक्ट्स लॉन्च किए हैं जो वुमेन को एम्पावर और करेंगे। हम जितनी भी दुनिया में सिंगल मदर्स हैं जो काम कर रही हैं, जो हम उनके प्रोफाइल्स लेके वो एक डायरेक्टरी बना रहे हैं। और दूसरा हमारा जो प्रोजेक्ट है उसका नाम है वुमेन ऑफ सब्सटेंस। हमारे पास वुमेन पायलट्स हैं, एंटरप्रेन्योर्स हैं, साइंटिस्ट्स हैं, तो हम क्यों नहीं और बना सकते। It's been a wonderful turnout. Delegates, over 200 delegates from all over the world have attended this event. There's been a lot of positive impact. One thing we did today at the AGM, we had invited our chief guest, Baroness Saida Warsi. She's delivered an absolutely amazing motivational speech. और अभी आपको बताएं कि सदर जरदारी की फैसलाबाद में शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली की रिहाइशगाह आमद। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। सदर ने लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शहीद के लिए फातिहा खानी, बुलंदी दर्जात की दुआ की। लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शुमाली वज़ीरिस्तान में दहशतगर्दों के खिलाफ लड़ते हुए शहीद हुए। सदर ने कौम की जानिब से लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शहीद की बहादुरी को खिराज अकीदत पेश किया। सदर ने लेफ्टिनेंट कर्नल मोहम्मद अली शहीद और उनके खानदान की वतन से मोहब्बत, जज्बा इसार को सराहा। पूरी कौम शुहदा उनके खानदानों की कुर्बानियों को कदर की निगाह से देखती है। कौम अपने शुहदा और उनकी कुर्बानियों को कभी फरामोश नहीं करेगी। सदर मुमलिकत आसिफ जरदारी का ऐसा कहना है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।